बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान का पहला रोज़ा है और उम्मीद है आप सब भी रोज़े से होंगे। और कल के लेक्चर में भी मैंने कोशिश की थी कुछ बातों की याद दहानी करवाने की। जस्ट फॉर अ मिनट मैं उसको रिपीट कर देती हूँ। इस महीने में ख़ास तौर पे फ़र्ज़ नमाज़ों की हिफाजत कीजिए और नफल नमाज़ों में से कम तहज्जुद की नमाज़ तो कम वो लोग जो जॉब्स पे जाते हैं, जो बहुत ज़्यादा मसरूफ़ रहते हैं अपने कामों में, वो कम तहज्जुद की नमाज के लिए वक्त निकालें। और इसके साथ साथ तिलावत कुरान मजीद को अपना मामूल बनाएं और कसरत से तिलावत कुरान पाक करें। अगर हो सके तो एक दौरा कुरान मुकम्मल कर लें, यानी एक कुरान पाक तो कम मुकम्मल कर लें 1 साल के बाद। और इसके साथ साथ सदका व खैरात जो कुछ हमने किसी को देना है, ख़ास तौर पे फितराना जो हम ईद के दिन या ईद से पहले दे रहे होते हैं, वो अगर हम शुरू रमज़ान में दे दें तो वो बहुत अफसल है। इस पे इंशाल्लाह मैं कल कोशिश करूँगी कि इस पे बात करूँ डिटेल से कि फितराना किन लोगों को दिया जाता है और ये क्यों दिया जाता है और ये कब देना चाहिए और कितनी मिकदार में देना चाहिए और इस साल इसकी मिकदार क्या है, इस पे भी बात करेंगे हम इंशाल्लाह कल। लेकिन आज के डेट में मैं जस्ट याद दहानी करा रही हूँ कुछ चीज़ों की कि हम गीबत ना करें, चुगली ना करें, किसी का बुरा ना सोचें, ना किसी के बारे में बुरा कुछ कहें, क्योंकि हम रोज़े से हैं। रोज़ा हमसे ये तकाजा करता है कि हम ज़ुबान से कोई ऐसी बात ना कहें जिससे दिल आज़ारी हो किसी की। वैसे नॉर्मल हालात में भी यही हुक्म है कि कोई ऐसी बात ज़ुबान से, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है कि मुस्लिम वो है जिसके हाथ और ज़ुबान से दूसरे मुसलमान महफूज रहे। लेकिन ख़ास तौर पे इन दिनों में चूँकि हम रोज़े से होते हैं और रोज़े का मतलब है रुक जाना, तो हम हलाल चीज़ों से, यानी खाना पीना तो हमारे लिए हलाल था, हम जब जी चाहते पानी पी लेते, पानी हमारे लिए हलाल है, खाना हमारे लिए हलाल है, सब्जियां गोश्त हमारे लिए हलाल है। वो हलाल चीज़ें जो अल्लाह ने हमारे लिए हमें इजाज़त दी है खाने की आम दिनों में, वो रमज़ान के महीने में हमें खाने की इजाज़त नहीं है। ये हमारा रोज़ा होता है कि हम उन हलाल चीज़ों से भी इज्तनाब करते हैं। किसके हुक्म पे? अल्लाह के हुक्म पे। और एक बंदा मोमिन जब हलाल चीज़ों से इज्तनाब कर रहा है तो फिर वो हराम की तरफ क्यों कर जाएगा? वो तो फिर रमज़ान में इसलिए कहा जा रहा है, आम दिनों में भी किसी की दिल आज़ारी करना, आम दिनों में किसी की चुगली और गिबत करना उसका गुनाह है, ज़ाहिर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसे ही है जैसे किसी मुर्दा भाई का आपने गोश्त खा लिया हो। मगर चूंकि रोज़े से हम होते हैं तो हमारा वो तो जो हमें बुराई मिलनी होती है उस बुराई के बदले में वो तो मिलेगी, उसका गुनाह तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन उसके साथ हमारा रोज़ा भी ख़त्म हो जाएगा, रोज़े का मकसद ख़त्म हो जाएगा। रोज़े का मकसद तो तकवा का हसूल था। हमने इधर की चुगली कर ली, उधर की चुगली कर ली, इधर की बुरी बात सुन ली, उधर की बुरी बात सुन ली, तो फिर वो हमारी जुबान का भी रोज़ा होता है, हमारे कानों का भी रोज़ा होता है, हमारी आंखों का भी रोज़ा होता है। और हमारे चूंकि हम हलाल चीज़ों से रुकते हैं इस रोज़े में, तो हराम चीज़ों से तो बदरजा उला हमें रुकना है। तो इसलिए इन चीज़ों की हमें बहुत ज़्यादा केयर करनी है। उन लोगों से ना मिला जाए जो आपका वक्त ज़ाया करते हैं। ख़ास तौर इस महीने में तमाम किया जाए कि वक्त ना ज़ाया किया जाए। उन लोगों से अवॉइड किया जाए जो आपको ज़्यादा बातों में लगा के रखते हैं, आपका वक्त ज़ाया करते हैं। रमज़ान में एक टाइट स्केड्यूल होता है, बहुत टाइटली अपने आप को मैनेज करना होता है कि आपने रोज़ा भी रखना है, सहरी भी है, अफ्तारी भी है, फिर आपकी जॉब भी है। तो अगर रमज़ान के महीने में हम सहरी करते हैं तो वो सहरी का भी सवाब है, क्योंकि आप अपनी रूटीन से तो खाना नहीं खा रहे। आप तो सुबह उठते थे कोई 7 बजे 6 बजे या अपने ऑफिस टाइम के मुताबिक अपना नाश्ता मैनेज करते थे। अब जो आप सहरी कर रहे हैं, आप किसके हुक्म से कर रहे हैं? अल्लाह के हुक्म से कर रहे हैं। इस वक्त रात के 3 बजे आपको किसने उठा दिया है? अल्लाह ने उठा दिया। अल्लाह के हुक्म से आप सहरी कर रहे हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि सहरी में भी बरकत है, सहरी के एक एक लुकमे में बरकत है। और फिर हज़रत अमर बिन आस रदी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमारा और पहली उम्मतों का फ़र्क सिर्फ ये है कि हम सहरी करते हैं। यानी पहली उम्मतें अहले किताब भी रोज़ा रखते थे, मगर हमारा और उनका डिफरेंस ये है कि हम सहरी करते हैं, वो सहरी नहीं करते। और बाज़ लोगों ने तो अब हमारे लाइफस्टाइल चेंज होते जा रहे हैं, अजीब से हमारे लाइफस्टाइल हमने अपना लिए हुए हैं। सारी रात लोग जागते हैं, गपशप करते हैं, फिल्में देखते हैं, ड्रामे देखते हैं और हंसते खेलते हैं, सारी रात खाते पीते हैं और सुबह के टाइम फिर वो रोज़ा रख के तो सो जाते हैं, फिर वो सारा दिन सोते हैं।
تو یہ بھی ایک روٹین جو ہے وہ غلط روٹین ہے. اس سے بھی روزے کا وہ مقصد ہمیں حاصل نہیں ہو سکتا جو کہ ہم مشکل برداشت کر کے، مشقت برداشت کر کے. روزے کا اصل میں مقصد ہی یہ ہے کہ مشکل اور مشقت برداشت کی جائے. اس مشکل اور مشقت برداشت کرنے سے ہی تقویٰ مل سکتا ہے. تو یہ جو ہم نے ایک عجیب سا لائف سٹائل بنا، ہم جابس چھوڑ دیتے ہیں، ہم اپنے کام معمول کے چھوڑ دیتے ہیں. تو روزے کا مقصد یہ ہرگز نہیں ہے کہ ہم یہ سارا. صحابہ کرام سارا دن جہاد کرتے تھے اور روزے سے ہوتے تھے، رات کو ساری ساری رات قیام کرتے تھے اور پھر وہ روزے سے بھی ہوتے تھے، پھر وہ جہاد بھی کرتے تھے، پھر وہ اپنے معاملات زندگی بھی سارے کرتے تھے. تو اگر ہم بھی روزے کے ساتھ اپنے سارے کام اسی طرح سے کنٹینیو کریں تو اس کا بھی اجر و ثواب ہے. اگر آپ آفس جاتے ہیں یا خواتین ہیں گھر میں کھانا بناتی ہیں، وہ بھی ان کی عبادت ہے. اگر آپ اس مہینے میں کرتے ہیں، اس نیت سے کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم ہے. اور افطار کی اتنی برکت ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ افطار میں جلدی کرو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ افطار میں جلدی کرتے تھے. ایک پہاڑی پہ ایک شخص کو آپ نے کھڑا کیا ہوتا تھا، جب سورج غروب ہوتا تھا تو وہ آواز دیتا تھا کہ سورج غروب ہو گیا، تو آپ فوراً افطار کرتے تھے. اور افطار جب انسان سب کچھ سارے رزق رنگ برنگے کھانے اپنے سامنے رکھ کے بیٹھا ہوتا ہے اور بھوک اور پیاس کی شدت ہوتی ہے، تو وہ کس چیز نے اسے روکا ہے کہ اذان کا وہ انتظار کر رہا ہے؟ ظاہر ہے اللہ کے حکم میں، اللہ کی فرما برداری میں، اللہ کی تابع داری میں اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں وہ سب کچھ کر رہا ہے. اللہ فرشتوں سے کہتا ہے کہ فرشتوں، میرے اس بندے کو کس نے کھانے پینے سے روک رکھا ہے؟ تو ظاہر ہے وہ عرض کرتے مولا تیرے حکم نے. تو اللہ پھر ان سے کہتا ہے کہ اب میری تسبیح چھوڑ کے تم اس کی دعا پہ آمین کہو. تو افطار کے وقت جو دعا کی جاتی ہے وہ قبول ہوتی ہے. ہمیں اپنے لیے دعا کرنی چاہیے اور دوسروں کے لیے بھی کرنی چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے جلدی اثر کرنے والی دعا وہ ہوتی جو کوئی انسان اپنے بھائی کے لیے کرے اور اس کو علم بھی نہ ہو کہ اس کے لیے دعا کی جائے، کیونکہ اس میں ریاکاری نہیں ہوتی، اس میں ویل وشنگ ہوتی ہے کسی دوسرے مسلمان کے لیے. تو ادھر بندہ مومن سب کچھ اپنے سامنے رکھ کے بیٹھ کے اللہ کے حکم کا، اللہ کے اذن کا انتظار کر رہا ہوتا، ادھر فرشتے اس کی دعا پہ آمین کہہ رہے ہوتے. اور پھر اگر خود افطاری کرتے ہیں اس کا بھی اجر ہے، اور کسی کو افطاری کراتے ہیں تو اس کا بھی اجر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی دوسرے شخص کا روزہ افطار کرائے گا تو اس کے لیے وہ اس کی گردن کو اللہ تعالیٰ جہنم سے آزاد کر دے گا اور اس کے گناہوں کو معاف کر دے گا. اور جو شخص کسی کو، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ ہم غریبوں کا کیا ہوگا؟ امیر تو بڑے بڑے لوگوں کا روزہ افطار کرا لیں گے، وہ غریب جو افورڈ ہی نہیں کر سکتا، وہ خود اپنا روزہ افطار کرنا افورڈ نہیں کر سکتا، تو اس کو کیا یہ اجر نہیں ملے گا؟ ہم تو پھر اس اجر سے محروم ہو جائیں گے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں سلمان، ایسی بات نہیں ہے. غریب جو ہیں وہ اس اجر سے محروم نہیں ہوں گے. اگر کوئی غریب کسی پانی کے سادہ گلاس سے بھی کسی کا روزہ افطاروا دے گا، یعنی اگر وہ پانی نکال رہا ہے اور وہ کسی کو اپنے ہاتھ سے ایک گلاس پانی کا دے کے بھی روزہ افطار کروا دے گا تو اس کو بھی اتنا ہی اجر ملے گا جیسے روزے دار کو ملتا ہے. اور اگر ایک کھجور سے وہ کسی کا روزہ افطار کرائے گا تو اس کو بھی اس کا اجر مل جائے گا. اور اگر وہ دودھ کے ایک گھونٹ سے کسی کا روزہ افطار کرائے گا تو اس کو اس کا اجر مل جائے گا. ہاں البتہ جو شخص کسی کو سیراب کر کے افطاری کرائے گا کہ اس سے وہ سیراب ہو، قیامت کے دن میں اللہ تعالیٰ 50,000 سال کا جب دن ہوگا اور قیامت کی سختی ہوگی اور سورج سوا نیزے پہ ہوگا، اللہ تعالیٰ اس شخص کو سیراب کرے گا. تو اتنا زیادہ اجر ہے. بدقسمتی سے ہماری افطاریوں میں بھی ریاکاری، سحریوں میں بھی ریاکاریاں آ گئی ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم خلوص نیت سے سحری بھی کریں اور افطاری بھی کریں. اور ہماری خواتین بہت زیادہ آج کل چونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے تو بہت ساری ریسپیز ٹرائی کرنے کی چکر میں بہت زیادہ کچھ کھانے ہیں. ہاں اسپیشل ہونا چاہیے کیونکہ سارا دن روزہ رکھتے ہیں تو ایک بچوں کی ڈیمانڈ ہوتی ہے، بچوں کے لیے موٹیویشن ہوتی ہے، اللہ رزق بھی بڑھا دیتا ہے، کیوں نہ اسپیشل کیا جائے. اسپیشل ہونا چاہیے مگر اس میں اتنا وقت کا ضیاع نہ ہو جائے کہ ہماری تلاوت قرآن پاک بھی چلی جائے، ہماری نمازیں بھی چلی جائیں، ہمارے اور معمولات بھی چلے جائیں، اللہ کا ذکر بھی چلا جائے کہ ہم افطاریوں کی جو ریسپیز ٹرائی کرتے ہیں اس میں ہم بے جا اسراف کرتے ہیں، ہم بے جا اس میں اتنا زیادہ ہم اس میں جو ہماری ہیلتھ کے لیے بھی چیزیں اچھی نہیں ہوتی، خاص طور پہ آئلی چیزیں جو ہیں وہ ہماری ہیلتھ کے لیے کسی طرح سے بھی اچھی نہیں ہے، تو وہ ہم سارا ٹائم اس میں یو کین سے کہ ضائع کر دیتے ہیں. کچھ اسپیشل ضرور ہونا چاہیے مگر خواتین سے میری ریکویسٹ ہے کہ تو پلیز یہ جو سحری آپ بناتے ہیں اس کا بھی آپ کو اجر ہے اور جو افطاری آپ بناتے ہیں اس کا بھی آپ کو اجر ہے، مگر اس میں اسراف سے پرہیز کرنا چاہیے اور بہت زیادہ ٹائم اس پہ نہیں لگنا چاہیے.
تاکہ آپ کے جو معمولات ہیں وہ ڈسٹرب نہ ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔